अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग सहरी से स्टार्ट कर रही हूं और आज का रमज़ान मुबारक में रूटीन भी सहरी से शुरू हो जाती है, तो कोशिश करती हूं कि व्लॉग जो है वो सहरी से ही बनाना शुरू कर दूं। तो आज आपके साथ फुल डे की रूटीन भी शेयर करूंगी और उसके साथ साथ आज आपके साथ एक बहुत ही अच्छे टॉपिक पर बात भी करूंगी जो कि फ़ीमेल्स के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो जी, यहाँ पर सबसे पहले मैं और मेरे हस्बैंड सहरी कर रहे हैं और सहरी हम आराम तसल्ली के साथ करते हैं क्योंकि मैं जल्दी उठ जाती हूँ सहरी में। तो सहरी बनाकर फिर आराम तसल्ली के साथ खाकर तो उसके बाद फिर मैं इबादत का सिलसिला शुरू कर देती हूँ। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हुए सबसे पहले मैं आपको अपने चैनल का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा लेती हूँ कि मैं अपने चैनल पर आप सबके साथ वो वीडियोस शेयर करती हूँ जो कि होम से रिलेटेड होती हैं, क्लीनिंग से रिलेटेड होती हैं, हाउस होल्ड से रिलेटेड होती हैं और बहुत सी मोटिवेशनल वीडियोस जिससे आपको और मुझे लाइफ में मोटिवेशन हासिल हो। तो वो वीडियोस जो है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और अब जैसे कि रमज़ान मुबारक का महीना शुरू है और हर बंदा इबादत में मसरूफ़ है रमज़ान मुबारक की, तो रमज़ानुल मुबारक में इबादत से मुतल्लिक मुझे जितनी इन्फॉर्मेशन है मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो आज भी मैं आपके साथ एक बहुत ही यूज़फुल टॉपिक पर बात करूँगी और आज की वीडियो स्पेशली फ़ीमेल से रिलेटेड है, तो फ़ीमेल्स पूरे गौर से मेरी वीडियो को देखें और सुनें। तो आज मैं आपके साथ ना बात करूँगी ख़वातीन में होने वाली माहवारी यानी कि पीरियड्स, जो कि ख़वातीन में नेचुरल है। तो जैसे कि रमज़ान मुबारक का महीना हम सब के लिए इबादत करने का होता है, तो वहीं पर फ़ीमेल्स को ना साल के हर माह में पीरियड्स भी ज़रूर होते हैं। तो एक माह साल का जो होता है वो रमज़ान मुबारक का होता है। तो यकीनन है कि रमज़ान मुबारक में भी आपको पीरियड्स ज़रूर होंगे। तो इसके क्या इफ़ेक्ट्स हैं कि अगर हमें पीरियड्स रमज़ान में होंगे और हम इबादत नहीं कर पाएंगे तो इबादत पर इसके क्या इफ़ेक्ट्स पड़ सकते हैं। तो इस टॉपिक पर बात करने का मेरा मकसद ये है कि तमाम फ़ीमेल के एक तो नॉलेज में इजाफ़ा हो, दूसरा यूज़फुल रहे आपके लिए ये टॉपिक और आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो सबसे पहले ना हम लोग इस बारे में बात करेंगे कि रमज़ान मुबारक में जब ख़वातीन को पीरियड्स आते हैं तो उनको रोज़ा और इबादत करने से क्यों छूट दी गई है। देखें कि पीरियड्स के दौरान आपकी बॉडी में बहुत सा ब्लड जो है वो लूज़ हो रहा होता है और आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो रही होती है और आपके जिस्म में एनर्जी ना होने के बराबर होती है। और अगर आपको उस वक्त ये बोला जाए कि आपने कुछ नहीं खाना, कुछ नहीं पीना, तो इसका आपकी बॉडी पर बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होगा। पीरियड्स के दौरान रोज़ा रखवा कर अल्लाह ताला आपको ओवर बर्डन नहीं करना चाहता और अल्लाह ताला हमसे इतनी मोहब्बत करने वाला है कि इन दिनों में अल्लाह ताला ने हम पर इतनी मेहरबानी की है कि हमें रोज़ा रखने से या नमाज़ पढ़ने से छूट दी गई है ताकि हम अपनी बॉडी को रेस्ट दे सकें। और उसने हम पर इतनी ज़्यादा आसानी की है कि हमारी इबादत तक को माफ़ किया है इन दिनों में। कई लोगों को पीरियड्स में बहुत ज़्यादा पेन होती है, तकलीफ़ होती है, क्रैक्स पड़ते हैं, स्पेशली उन बच्चियों को जो न्यूली जिनको पीरियड्स आते हैं ना। तो हदीस में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि एक मोमिन को अगर कांटा भी चुभता है तो उसके बदले उससे जितनी भी तकलीफ़ होती है तो अल्लाह ताला उसके बदले उसके सारे गुनाह माफ़ कर देता है। तो पीरियड्स में आपको अगर तकलीफ़ है, दर्द है, कोई भी फिज़िकली आपको कोई भी इशू है अगर किसी फ़ीमेल को, तो उसके बदले अल्लाह ताला आपके गुनाह माफ़ कर रहे होते हैं। तो हर माह रमज़ान में अगर आपको ये होंगे तो सोचें कि बग़ैर इबादत के, बग़ैर मेहनत के आपके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, आपके गुनाह मिट रहे होते हैं। देखिए यहाँ पर अल्लाह ताला अपने बंदों से कितना प्यार करने वाला है कि उसके बंदों को अगर तकलीफ़ भी होती है तो वो उसे ज़ाया नहीं जाने देता, उसके बदले वो उनके गुनाह मिटा देता है। यहाँ पर मैं आपसे ये बात कहना चाहूँगी कि अगर पीरियड्स हमें रमज़ान मुबारक में होते हैं तो इन दिनों में देखें कि अल्लाह ताला ने हम पर किस तरह से इबादत जो है वो माफ़ की हुई है। तो अल्लाह ताला हमसे कितना प्यार करने वाला है।
تو سر یہاں میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر پیریڈز میں آپ ایسا کیا کر سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ثواب کما سکیں، کیونکہ رمضان المبارک میں عبادت تو ہماری معاف ہو جاتی ہے، یعنی کہ ہم پر روزہ اور عبادت معاف ہوتی ہے، تو ہم اپنی طرف سے کیا کر سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ہم ان دنوں میں ثواب کما سکیں، خاص طور پر رمضان میں۔ تو سب سے پہلے تو آپ ذکر کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی زبان ہمیشہ پاک ہے، جسم چاہے ہو یا نہ ہو زبان ہمیشہ پاک رہتی ہے، بیٹھے ہوں، کھڑے ہوں، لیٹے ہوں، آل ٹائم آپ اپنی زبان پر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں۔ جو بیسک تسبیحات ہیں آپ انہیں پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ شیڈول بنا لیں کہ آج کے دن یہ تسبیحات میں نے پڑھنی ہے اور کل کے لیے میں نے یہ پڑھنی ہے، اور اس کے علاوہ آپ موبائل پر تلاوت لگا سکتے ہیں، تلاوت سن سکتے ہیں، کسی اچھے مذہبی اسکالر کا لیکچر سن سکتے ہیں، گھر پر فری ہیں، ٹریول پر ہیں اور اگر کلاس میں فری ہیں تو یہ کام آپ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے موبائل پر کوئی بھی مذہبی لیکچر سن سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد آپ دعا کریں، ہر وقت جب آپ کا دل چاہے دعا مانگیں، اس لیے دعا مانگیں اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اور آپ کے دل میں جو نیک جائز خواہشات ہیں ان کا پورا ہونے کے لیے آپ ہمیشہ دعا مانگ سکتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دعا ایک بہترین عبادت ہے، اور ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ قبولیت کی گھڑی کون سی ہے۔ ویسے تو دن میں بہت سی گھڑیاں جو ہیں وہ قبولیت کی ہیں، لیکن پھر بھی کوئی ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے جب انسان نہیں جانتا اور اس کے منہ سے نکلی ہوئی دعا جو ہے وہ قبول ہو جاتی ہے۔ تو ہمیشہ دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھا کریں، دعائیں مانگتے رہا کریں، اور اس کے علاوہ آپ قرآن پاک تو نہیں پڑھ سکتے، نہ ہی آپ اس کو چھو سکتے ہیں، لیکن جو آپ کو صورتیں یاد ہوں اور زبانی کلامی تو وہ آپ اپنے منہ میں ضرور دہرا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ فائنینشلی طور پر کسی کی ہیلپ نہیں کر سکتی تو آپ ایسے چھوٹے موٹے کام ضرور کر سکتی ہیں جو کہ صدقے میں شامل ہوں۔ فار ایگزامپل، ایک عورت ہے، وہ اپنے گھر کو سنبھالتی ہے، بچوں کی دیکھ بھال کرتی ہے، اس کی پرورش کرتی ہے، یہ بھی اس کے لیے ایک بہت بڑی عبادت ہے۔ اور اس کے علاوہ رمضان المبارک میں جب ایک عورت طبیعت خراب ہونے کے باوجود بھی اپنے گھر والوں کے لیے سحری اور افطاری بناتی ہے تو اس کا اللہ تعالیٰ اس کو روزہ رکھنے والوں کے برابر ہی ثواب دیتا ہے، جو کہ اپنے سارا دن کام کاج میں مصروف رہ کر اپنے گھر والوں کو روزہ رکھوائے اور روزہ افطار کروائے۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ جو کسی کو روزہ افطار کروائے اور روزہ رکھوائے تو اس کو بھی روزہ رکھنے جتنا ثواب ملتا ہے۔ اپنے بچوں اور بچیوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیں، ہو سکے تو خود ان کو پڑھائیں، اور اس کے علاوہ دین کی جتنی بھی دعائیں ہیں آپ اپنے بچوں بچیوں کو سکھائیں، تو جب وہ یہ سیکھ جائیں گے اور پڑھیں گے تو اس کا ثواب ہمیشہ آپ کو ملے گا، تا حیات آپ کو اس کا ثواب ملے گا جب بھی آپ کے بچے قرآن پاک پڑھیں گے یا دعائیں پڑھیں گے۔ ڈیورنگ پیریڈز اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو عبادت کرنے سے، نماز پڑھنے سے، روزہ رکھنے سے منع کیا ہے، لیکن آپ کو نیکی کرنے سے بالکل منع نہیں کیا، تو آپ جتنی ہو سکے اپنے لیے چھوٹی چھوٹی یا بڑی سے بڑی نیکی ضرور کیا کریں، تاکہ اس کا ثواب ہمیشہ آپ کو ملتا رہے، اور اللہ تعالیٰ کو آپ اس طرح سے بہت زیادہ خوش کر سکتے ہیں چھوٹی چھوٹی نیکیاں کما کر۔ اس طرح سے آپ بہت زیادہ ثواب کما سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کی باڈی کو بہت خوبصورت بنایا ہے، ایک عورت کو اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت بنایا ہے، کیونکہ ایک عورت ریپروڈیوس کرتی ہے، ایک نیا انسان پیدا کرتی ہے۔ کتنی بڑی بات ہے کہ ایک عورت سے ہی ایک انسان پیدا ہوتا ہے، اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے عورت کے اندر یہ چیز رکھی ہے کہ اس کو ہر ماہ ماہواری ہوتی ہے، اور اس چیز کو بالکل بھی مت کوسیے، یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں ہر چیز میں۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے آپ کو عبادت سے اور نمازوں سے منع کیا ہے، لیکن آپ اور بھی بہت سے ایسے کام کر سکتے ہیں جس سے آپ کو بھی ذہنی طور پر سکون ملے اور اللہ تعالیٰ بھی آپ سے ہمیشہ راضی رہے۔ تو جی ڈیورنگ پیریڈز اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنی ہیلتھ کی کیئر کریں، ہیلدی فوڈ کھائیں اور اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔
تو یہاں پر جی میں آپ کو تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ یہاں پر جی افطاری کی تیاری ہو رہی تھی ساتھ ساتھ، اور یہاں پر جی میں چنے کی چاٹ بنا رہی ہوں، مختلف قسم کی میں نے اس میں چٹنیاں ڈالی ہیں اور یہ بہت مزے کی چاٹ بنی تھی۔ اور ساتھ ہی جی بس تیاری ہو چکی ہے اور روزہ کھلنے میں بھی بس تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے۔ تو بس جی روزہ وغیرہ افطار کیا، اور افطاری کرنے کے بعد جو میرا مین کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جی چائے پینا۔ تو چائے پینا جی مسٹ ہے افطاری کے بعد، کیونکہ دن بھر کی تھکاوٹ اتارنے کے لیے ضروری ہو جاتی ہے۔ اور بس یہاں پر اپنے بلاگ کا اینڈ کر رہی ہوں۔ آئی ہوپ آج کا بلاگ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا، پسند آیا تو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملوں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔